أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذا برفع فاذا برفع ميم زبر نون من ميم زبر نون من فمن فمن تذبرت تذبرت فمنت فمنت بازير بي بازير بي إلهي فمنت بي عين زبرع عين زبرع فمنت بيع فمنت بيع. جی بچوں, اب یہ ہمارا سبق ہے اخفاء کا. کس کا؟ اخفاء. اخفاء کا معنی کیا ہے؟ چھپانا. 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 تو چھپانے کا معنی کیا ہے یہ آپ کو بتاتا ہوں کہ نون ساکن کو پڑھتے ہوئے زبان کا کنارہ نون کے مخرج میں دانتوں کے سوڑوں پر تھوڑا تھوڑا لگانا ہے, اور تھوڑا تھوڑا نہیں لگانا ہے. حروف حلقی میں ٹکا کر لگاتے ہیں, حروف ارملون میں بالکل نہیں لگاتے. تو اخفاء جو ہے حروف حلقی اور حروف ارملون کے درمیان کیفیت ہوتی ہے نون کی, ادغام اور اظہار کی درمیانی کیفیت. اظہار ہے ٹکا کر لگانا, ادغام ہے بالکل نہیں لگانا. ان دونوں کا درمیان کیا ہے؟ تھوڑا تھوڑا لگانا. اور ساتھ خیشوم ناک میں آواز, ناک میں مس, وہ تو ویسے ہی نون میم کی آواز جاتی ہے. تو اخفاء میں یہ کہہ دیتے ہیں کہ اخفاء کرنا ہے ناک میں آواز لے جاؤ. تو اصل اخفاء کیا ہے؟ اظہار اور ادغام کی درمیانی حالت, یعنی زبان کا کنارہ نون کے مخرج میں تھوڑا تھوڑا اور ساتھ غنہ خیشوم والا ہوگا وہ لمبا. فمن تبیع اس پیج میں جتنے بھی یہ نون ریڈ کلر کے ہیں, اس کے بعد حروف اخفاء ہیں یہ والے سارے, اس میں نون ساکن اور حروف اخفاء الگ الگ کلمے میں ساتھ جڑے ہوئے نہیں. اس سے اگلے پیج میں جو مثالیں ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان میں نون ساکن اور حروف اخفاء جو ہیں, نون ساکن اور اخفاء ایک ہی کلمے میں جوڑ کر لکھے ہوئے ہیں. جیسے انتا, یہ والے سمجھ آ گئی نہیں جی. یہ والے جو ہیں مین, یہ آج مشق ہے. چلیں, فمن تبیع جی بھائی اگلے لفظ کا جوڑ کرو. میم زیر نون میں, یہ نہیں یہ موٹا پاڑ ہے, موٹا کیوں پاڑ ہو؟ میو گول مول کہنا مین مین میم زیر نون مین جی میم زیر نون مین باری کو اخفاء موٹا کیوں کر رہے ہو؟ مین جو عین میم زیر نون مین میم زیر نون مین دال پیشوا دو دال پیشوا
حروف مستعلی یا حروف اخفاء میں کتنے ہیں؟ صاد ضاد طاء ظ. ان چار کے ساتھ جو اخفاء ہے نا، قاف بھی ہے، بالکل آگے آئے گا، پانچ کے ساتھ. دس کے ساتھ اخفاء باریک ہوگا، لیکن پانچ کے ساتھ ہاں. اب میوں اس کو موٹا کریں گے، تو پیچھے تھا نا من صفیہ یا من، اس کو ماں نہیں موٹا کریں گے، اب سواد کے ساتھ موٹا کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، چلو بھائی. میم زیر نون من، سو زبر لام سول، سو زبر لام سول. موٹا کرو نا، سواد کی وجہ سے کریں گے. جی آگے بھائی، حمزہ زے نون ان، موٹا کرو نا اخفاء کو. حمزہ زے نون ان، حمزہ زے نون ان، ضاد زبر ضاد، ضاد زبر ضاد، ان ضاد، ان ضاد، لام زبر لام لل، لام زبر لام لل، ان ضلل، ان ضلل،
تابشت تابشت ان ضللت ان ضللت ميم زير نون من موٹا کرو نا اخفاء کو ميم زير نون من ميم زير نون من موٹا میوں واؤ جیسا کرتا ہے, گول نہیں کرنا, زبان اسی طرح تھوڑی تھوڑی لگانی ہے لیکن گننا کرنا ہے. چلو بھائی والے لفظ ہیں. تو ہم نے بیچ میں سے پڑھے ہیں حروف اخفاء, وہ بھی کون سا اخفاء؟ نون ساکن کے بعد حروف اخفاء اسی کلمے میں ہے, ٹھیک ہے, یا الگ کلمے میں ہے؟ کہاں اسی کلمے میں, جوڑ کے لکھے ہوئے ہیں کوئی الگ کلمے میں ہے؟ سارے نون, دیکھو نون اور حروف اخفاء الگ الگ لکھے ہوئے ہیں.